BJP को तुम्हारी क्या लुकन तान वातनावन यसान कि AIPS सत खड़ा वजूहत क्या अगर AIPS सत खड़ा यह जमात कस जमात यह सह जमात ये सान खतर वनकस कुर्बानी दिख लुकन सह उम्मीद थावान कि तिम वहमी इन वोल इलेक्शन तिम बनावन प्रेशर कुकरस कामयाब वजह यह कह इंजीनियर साहब पार्टी इंजीनियर साहब कामयाब बनान वजह यह कह कि यह इंजीनियर साहब तक जेलस मज तो बनावन सह कामयाब वजह यह कि बाकियों लुको क्या कोर तो इंजीनियर साहबन क्या कोर वजूहत यह कि सही क्या गलत क्या सही इंशाल्लाह कशीर हुंद ताउन गलतस दिमो न ताउन कहें जवान वनकस ये खड़ा अमे मूजूब मे सम लुक अमे मूजूब खड़ा कि वजूहत पोर्मुत लिखमुत PG कर्मित कम डिग्री कर बेकार बेरोजगार वजह क्या ये पोस कुन जाए सह तान वातान कह वाहिद शख्स यह कत करान कि यह पोस हसा गया मेस अवामस तान वातन तो तमिस दिख वोट कड़न वन क्या लीव दैट अपार्ट जमहूरियत पे बिलीव कर वल नफर मगर यसान कि सोन कौम तह ब्रो बढ़न सन लुक समाज यह ब्रो बढ़न यह अकिस माजि बेन बस यह हर कंस अकिस नफरस सोचुन कि अगर वनकस वोट बे कुन पार्टी त्रावान इमो क्या सान खतर कोर्मुत अगर इंजीनियर साहबस वोट त्रावान इन क्या सान खतर कोर्मुत वाहिद वो बंदा था जो हमारे लिए कपड़े फाड़ के कहीं पे खड़ा था और आज हम बेबस महसूस कर रहे हैं इत पे बचस मोल ना मरान इतने कने वनकस रुसवा तम सिंद वराई और हम अपने पैसों से ये कुछ 1,000 रुपये जवानस पॉकेट मनी जमा किसी के पास 500 होते हैं हम वो जमा कर करके इस वक्त ये बैनर खरीदते हैं कुछ खरीदते हैं ये मैं सोनावारी के लोगों को और कश्मीर के लोगों को बताना चाहता हूं कि आप सबका फर्ज बनता है कि हमारी पार्टी को जिताए हमारी पार्टी नहीं है आपकी पार्टी है आप ये ख्याल रखिए कि आप किस इंसान को जिता रहे हैं आप उस इंसान को जिता रहे हैं जो आपके लिए हमेशा खड़ा रहा है और इस वक्त कश्मीरियत के नाते ये आपका फर्ज बनता है कि आप उस आदमी को जिताए जो आपका साथ हमेशा देता आ रहा है और इंशाल्लाह आने के बाद देगा भी। इसके बावजूद मैं सोनावारी के लोगों से कहना चाहूंगा कि कल आने वाली रैली में जो कल यानी कि 14 तारीख को मुनक्कद होने जा रही है इसमें आप अपना भरपूर ताउन दे ये ताउन याद रखा जाएगा। मैं बताऊं कैसे याद रखा जाएगा। याद ऐसे रखा जाएगा कि आप लोगों को ये पता चलना चाहिए कि आपने किस चीज का साथ दिया। आपके जो बच्चे हैं ना वो बोलने चाहिए हमारे बाप दादाओं ने सही का साथ दिया है गलत का साथ नहीं दिया है। बाकी आप देखिए आपका फर्ज बनता है कि इस पार्टी को कामयाब बनाएं और मैं और आपसे ये एक बात कहना चाहूंगा कि आने वाले टाइम में हमारे साथ बहुत सारे लोग जुड़ना चाहते हैं जबकि मुझे इतना टाइम भी नहीं मिल रहा है कि मैं फोन रिसीव करूं। मैं उन सब से माजरत खाऊं उनसे माफी चाहता हूं कि मैं आपसे फोन पे बात नहीं कर सकता हूं बट हमारे पेज है ग्रुप से उसमें आप ऐड हो जाइए और इंशाल्लाह जो हमारे कोऑर्डिनेटर्स है वो आपके साथ बात करेंगे। थैंक यू वेरी मच। जो मेरे साथ भाई खड़े हैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूं जो जवान हमारे साथ खड़े हैं जितने जवान जुड़ते जा रहे हैं। अनएक्सपेक्टेड है सीरियसली मैं कहूंगा कि अनएक्सपेक्टेड है। कल मैं देख रहा था कि एक न्यूज चैनल ने चढ़ाया था कि 6 दिन में 1.5 लाख बंदे आपके साथ जुड़ चुके हैं और ये मानी जाने वाली न्यूज चैनल है तो मैं उनका भी शुक्रगुजार हूं कि वो सच बाहर ला रहे हैं। इंजीनियर साहब की तहरीक जो है ये आगे बढ़ती जा रही है और हमें इस बात से दिल में सुकून तारी हो जाता है कि लोग हैं जिंदा दिल है जमीर वाले हैं इंशाल्लाह हमारे साथ जुड़ रहे हैं और उनको पता चल गया है कि आप बाकी पार्टियां जो ये काम कर रही है ये किस बिहाफ पे कर रही है किस बुनियाद पे कर रही है। थैंक यू वेरी मच। वारिया शुक्रगुजार सोनावारी इंचार्ज AIPS हालत मुताबिक ये वुचान वनस सियासी यतीमी जिंदगी बसर करान चूंकि नश ऑप्शन अगर ऑप्शन बेहतरीन कह सह इंजीनियर रशीद सोबस पज यीत यूज चूंकि सर्वे आव रिसेंटली आज बेहतरीन एक चैनल कोर्मुत
1.6 یعنی 1,60,000 یوتھو کور جوائن یہ سا انجینئر رشید سن پارٹیز امی موجود اس نش آپشن چونکہ یل وچان ازداد ظلم اس رشوت ظلم کوتا گو یہ سہ ظلم مٹانے خاطر سو یہ وچو اگر یوتھ وچان یم تہ کوالیفائڈ یوتھ اڑ سن یوتھ PhD کرت MSc کرت انجینئرنگ کرت اڑ چھان کام کران اڑ تیر رچان باقی کام کران یہ ختم کرنے خاطر بالکل یہ PhD کور سہ گژھِ پروفیسر بنن یم انجینئرنگ کر سہ گژھِ انجینئر بنن امی خاطر سے سپورٹ کران کت یتھ پارٹی یہ جو الیکشن کمیشن آف انڈیا ہے انہوں نے یہ جو انجینئر صاحب تھے ان کا جو کینڈیڈیچر کا فارم تھا ان کو ایکسیپٹ کیا. سو یہ میرے خیال میں انجینئر صاحب کی ضمانت ہے اور انجینئر اٹ ریفلیکٹس دیٹ انجینئر رشید از اے ڈیموکریٹ. ہی ہیز آلویز بلیوڈ ان ڈیموکریسی. تو وہ ہمیشہ جمہوریت کے ساتھ رہے اور ہم بھی جمہوریت کے ساتھ ہیں. وی وش دیٹ ڈیموکریسی شوڈ تھرائیو. انفارچونیٹلی انجینئر صاحب کو ہی ہیز ناٹ گیون دا لیول پلینگ فیلڈ ان نارتھ کشمیر. انہیں جیل میں بند رکھا گیا ہے. ان کے لیے وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے تاکہ وہ اپنی ڈیموکریٹک جو ایکٹیویٹی ہے جو اس کو وہ ایکسرسائز کر سکے. تو اس لیے آج لیکن یہ جو لوگ ہیں جو خاص کر جو یوتھ ہمیشہ سے انجینئر رشید کے ساتھ جڑے ہوئے تھے آج بھی وہ اپنی ضمیر کی آواز سن کے وہ آئے ہیں اور اس انجینئر صاحب کی جو ان کی جو آواز تھی جمہوریت کی آواز تھی اس کو لبیک کیا ہے. آج ہم اس کے ساتھ جڑے ہیں. تو لاسٹ ٹائم جب جو لاسٹ لوک سبھا الیکشن ہوا تھا اس وقت انجینئر صاحب کچھ ہزار ووٹوں سے ہار گئے تھے. پھر جو لوگ اس وقت پارلیمنٹ میں پہنچ گئے تھے تو ہم سب نے دیکھا کہ ان کا کتنا رول رہا پھر کشمیر کی آواز بننے کی. آج دیکھیے آج بہت سارے جو کینڈیڈیٹس ہیں دے کلیم دیٹ دیئر وائس از دیئر مینیفیسٹو. لیکن ان میں سے کوئی بھی حالانکہ انجینئر صاحب ان کا کولیگ رہ چکا ہے 2 بار. ہی ہیز بین دی اسمبلی جو ہے MLA. ہی ہیز بین دی MLA 2 ٹائم MLA. لیکن کوئی نہ تو گپکار الائنس نہ کوئی پارٹی جو کلیم کرے کہ ہم وی ول بی دی وائس آف پیپل آف کشمیر. آور وائس از آور مینیفیسٹو. دے آر ناٹ انہوں نے دے ہیو kept the criminal silence on engineer Rashid. ان میں سے کوئی انجینئر رشید کی بات نہیں کر رہا. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہندوستان ایک انڈیا از the largest democracy in the world and we all believe in democracy. تو میری جو اپیل ہے سب سے پہلے تو یہ کہ گورنمنٹ آف انڈیا should show that magnanimity. It should reflect that it is the largest democracy in the world and it should release engineer Rashid so that he can وہ اپنی جو democratic exercise ہے وہ کر سکیں. اور انجینئر صاحب نے اس وقت جمہوریت کا دامن تھاما الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کیا جب لوگ اسے دور بھاگتے تھے. تو میرے خیال سے ہی مسٹ بی دا برانڈ ایمبیسڈر آف انڈین ڈیموکریسی. جو انجینئر صاحب کی میں بات کر رہا ہوں. اور میری جتنے بھی یوتھ ہیں نارتھ کشمیر کے ان کے پاس آج ایک موقع ہے ہسٹری کریٹ کرنے کا کہ آپ کے سامنے وہ آواز ہے جنہیں میدان میں نہیں اتارا گیا, وہ جیل سے جنہوں نے اپنا فارم بھرا ہے, لیکن اس کے بدلے میں ہم نکلے ہیں جو جوان ہیں پورے نارتھ کشمیر کے, وہ آج ہسٹری کریٹ کر سکتے ہیں. ہمیں اپنے ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کو بھی باہر بھیجنا چاہیے. ایوری بڈی شوڈ کاسٹ دیئر ووٹس. ہم نے ہمیشہ پازیٹیو سیاست کی ہے. وی آر ناٹ اگینسٹ اینی بڈی. ہم چاہتے ہیں کہ دیکھو ڈیموکریسی کا مطلب ہی یہی ہے کہ ہر کوئی اپنے دل کی آواز سن کے ووٹ دے دیں. تو وی آر ناٹ اگینسٹ اینی بڈی. ہم یہی چاہتے ہیں کہ جتنے بھی یوتھ ہیں کہ وہ اپنی ضمیر کی آواز سنیں اور انجینئر رشید کو کامیاب کریں تاکہ وہ اچھی طرح سے ہماری نمائندگی کر سکے پارلیمنٹ میں. پارلیمنٹ کا الیکشن اس میں یہ نریگا پہ ہمیں ڈیسائیڈ نہیں کرنا ہے, نہ اس میں جو الیکٹرک پولز ہے جو نریگا کی ورک ہے اس پہ یہ الیکشن نہیں لڑا جائے گا اور نئے ڈیولپمنٹ پہ لڑا جائے گا, کیونکہ ان کے پاس اتنے فنڈز بھی نہیں ہوتے کہ اتنی ڈیولپمنٹ کر سکتے. یہ صرف ہماری آواز بن کے پارلیمنٹ الیکشن کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے ایک آواز بھیجتے ہیں جو ہماری نمائندگی کر سکے. انجینئر صاحب نے ہمیشہ 10 سال اسمبلی میں 12 سال اسمبلی میں ہم جوانوں کی کشمیریوں کی نمائندگی کی اور آئندہ بھی کریں گے. ہم اس لیے ہم سارے نارتھ کشمیر کے لوگوں سے ہماری اپیل یہ ہے کہ وہ اپنا یہ ووٹ کا بٹن دبا کے پریشر کوکر جو انجینئر صاحب کا سمبل ہے اس بٹن پہ یہ کلک کر کے انجینئر صاحب کو کامیاب بنا سکے تاکہ وہ وہاں پر ہماری نمائندگی کر سکے.